الحمد لله الحمد لوليه والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه والسلام والسلام على أبي حنيفة وأحبابي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتم المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي مع عثمان ذي الكرم دشت بلا کو عرش کا زینہ بنا دیا جنگل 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 کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا چھوا جو کنکروں کو تو در بنا دیا آیا جو قدموں میں ہر جنتی بنا دیا واہ حسین یا حسین واہ حسین یا حسین حسین واہ حسین سلام یا حسین سلام یا حسین وا حسین تو نے مرنے کو جینا بنا دیا
وقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وحاكما: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کوئی سنگی چپ نہ رہے، حسینی جذبے نال سرشار مل کے درود و سلام پڑھو. الصلاۃ انج نہیں، جن غلام بیٹھے ہو پتہ لگے غلام بیٹھے نے، مل کے آخو الصلاۃ. زمین و آسمان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی آسمان میں حسین سا. لیلا واسطے مجنو بول سکتا ہے، ہیر واسطے رانجا بول سکتا ہے، سسی واسطے پنو بول سکتا ہے، پی ٹی آئی والا بول سکتا ہے، نون لیگ واسطے وہ بول سکتا ہے، پیپل پارٹی واسطے وہ بول سکتا ہے، وہ غلام کیسا جڑا مصطفیٰ دے پتر واسطے. آلے دوالو نا ویکھو، غلام بنو تے خیرت نہ بیٹھو، پتہ لگے یہ تاریخ دہرائے گی کہ حسینی کون ہوں. میں ایک سال تک بھی اس پنڈال کو لگے تین مولا حسین یاد آ جائے گا. ویلے دا پتہ کوئی نہیں، زندگی دی شام کیڑے موڑتے ہو جائے. مولوی ٹیسٹ دعا بڑے کر لیں، پرانی 100 دن نمی 2 دن تے مل کے میرے نال کہنا، میری محنت ہے وے، ایک میرے کبے تھے ایک میرے سجے خطیب بن کے بیٹھے نے، واقعات سنانا لے نہیں مصطفیٰ دی حدیث سنانا لے. جدو کسے سنائی نا کبو کوڑے تھے، ادو میں نوی دسی در تے حسین سا بولو در، حسین سا گنگیانو دعوت نہیں، بولنا لینو دعوت ہے. حسین سا تینو ماں دے سینے چھو ملنے آلے دودھ دے پہلے قطرے دی قسم، جڑا ماں نبی علی دی وفاج پلایا ہے، زور لا کے کہیں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، حسین سا حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں. خدا کے اسی جہان میں حسین سا کوئی نہیں، حسین سا کوئی نہیں، حسین سا لاجک کی ہے وجہ، جس کا نانا نبی اور بابا میرا تیرا وعدہ رہا. مینوں پیرے کلانی دے قدماں دی خاک دی قسم ہے، تینوں میں دساں گا حسینی کون ہے. جس کا نانا نبی اور بابا علی، جدا دل مردہ ہے انہوں دعوت نہیں. میں ایک شعر پڑھنا جے دل کیتا بولی تو نہیں، نہیں جے ہن وی نانا بولیں پھر اللہ کرے مرن لگے ہم نہ بولیں.
علی کا زیب حسین زندہ گئے لسانی سون میرا حسین آباد رکھے علی کا زیب حسین زندہ گئے فاطمہ کے دل کا چین زندہ گئے نہ پوچھ وقت کی خاموش کتابوں سے جب سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ زور لاؤ زور جس کا نانا نبی اور بابا علی جڑے گونگے ہو تسی نہ بولو جڑے محبت لائے ہو اچا بولو جس کا نانا نبی اور بابا علی جس کا نانا نبی اور بابا علی جس کا بھائی حسن اور ماں فاطمہ جن کو کندھوں پہ آ کر بٹھاتے رہے جن کو گودی میں آقا اٹھاتے رہے ان کا جھولا فرشتے جھولاتے رہے جن کو میٹھی زبان وہ چساتے رہے جن کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا جن کے بچوں کو پیاسے رولایا گیا جس کی گردن پہ خنجر چلایا گیا حسین سا کوئی نہیں حسین سا ہاتھ بار ہوئے سینے کا زور ہوئے حسین سا کوئی نہیں حسین سا بے ادب گستاخ فرقوں کو سنا دے اے حسین سا حسین سا کوئی نہیں لکھا ہوا ہے لوحے پہ نام بس حسین کا دل کے کسی مکان میں حسین سا کوئی نہیں حسین سا لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان کسی کے خاندان میں حسین سا حسین سا کرے گا کون سامنا یزید وقت کا یہاں ہمارے درمیان میں حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں
رب کریم ذل جلال وحدہ لا شریک لہ لا ضد لہ ولا ند لہ ولا فوق لہ ولا تحت لہ ولا یمین لہ ولا یسار لہ ولا جسم لہ ولا سیم لہ ولا مثل لہ ولا مثال لہ وحدہ لا شریک رب ذل منن ذل جلال وحدہ لا شریک دی حمد لم یزل اور لا یزال تو بعد لا تعداد بے حساب درود و سلام بحضور نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن وال جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابو القاسم جناب محمد مصطفی سونے نبی پاک علیہ السلام دی مقدس مبارک متاخیر متاخر منور منور معمبر معطر بارگاہ نور ناس دے حضور هدیہ درود و سلام عقیدتاً محبتاً نذرانتاً عرض کرنے تو بعد بارگاہ شہزادہ گلگل کوبا راکب دوش مصطفی پروردہ آغوش خاتم الانبیاء پروردہ آغوش سید الانبیاء رونق بیت سیدنا علی المرتضی بہار گلستان سیدت النساء برادر اصغر سید الاسخیا حسن المجتبی امام علی مقام سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وصلوات اللہ علیہ وعلی سائر اجدادہ و امہاتہ وعلی کل اہل بیتہ اجمعین آپ کی مقدس مبارک بارگاہ نور دے حضور ہدیہ منقبت دے چند اشعار عقیدتاً عرض کرنے تو بعد عالی مرتبت تس کو احتشام دے قابل ارباب فکر و دانش حاملین عقائد قرآن و سنت ادب خردگان نگاہ محبت میری جماعت دے خوبصورت اور خوبرو غیور سنی مسلمان بھائیو لائق ستکریم و تسلیم و تعظیم عزیز بزرگو انتہائی محترم محتشم جملہ ثنا خانان عزت ماب محمد صبغت اللہ صاحب نقشبندی مجددی طیبی خادم آستانہ علیہ نوریہ حضرت کرما والا شریف فیضان اعلی حضرت شیر ربانی اور دیگر ثنا خانہ بالخصوص خطیب ملت فاضل جلیل فاضل نوجوان علامہ محمد عثمان طیبی مجددی دامت برکاتہم القدسیہ اور میرے بیٹوں کی طرح بھائیوں کی طرح اور مجھے بڑے ہر دل عزیز اور اس بیٹے کے لیے بھائی کے لیے میری بڑی دعائیں اور میں نے حرم کعبہ میں بھی اس کے لیے دعائیں مانگی تھیں اور جب بھی میں نبی کریم کی حدیث پڑھتا ہوں اور مجھے یاد آئے تو اس بیٹے کے لیے میں بڑی دعائیں کرتا ہوں میری مراد فاضل شہید عالم نبیل فاضل جلیل خطیب ذیشان آپ کے علاقے کی شان خطیب ملت علامہ قاری محمد غلام رسول دامت برکاتہم القدسیہ مدنی عطاری یہ فیضان عطار بھی ہے اور فیضان اعلیٰ حضرت سرکار کہلانے بھی ہے اللہ کریم اس بیٹے کو آباد رکھے اس کے گھر کو بھائیوں کو خاندان کو جو ان کے ساتھ مشارکت کر رہے ہیں شریک بزم ہیں ان نوجوانوں کے نام مجھے تو نہیں آتے مگر میرے نبی کی کتاب میں ہیں گفتگو کا پہلا جملہ بول رہا ہوں مولانا روم سے کسی نے پوچھا مولانا روم نے کسی سے پوچھا اے اندھو تم اندھے ہو یہ تو پتہ ہے ہاتھی کو دیکھا ہے اندھے کہنے لگے اسی تو انے ہیں اسی کتوں ہاتھی دیکھنے آپ فرمایا اگر ہاتھی دکھا دیا جائے ہاتھی کا اہتمام کیا گیا کسی اندھے نے ہاتھی کی سونڈ کو پکڑا کسی نے کانوں کو لمس کیا کوئی اس کی اگلی ٹانگوں سے چمٹ گیا کوئی پیٹ کو لمس کر رہے کوئی اوپر چڑھ گیا
کو پچھلی ٹانگوں کو چور ہے, کچھ دم کو چور ہے. جب کچھ وقت گزرا تو انفرادی طور پر اندھوں سے پوچھا گیا, ہاں بھائی تم بتاؤ بھائی, ہاتھی دیکھا ہے؟ جی دیکھا ہے. بتاؤ پھر کیسے ہے؟ اس نے کہا جی اس نے سونڈ دیکھی تھی, باقی نہیں جانتا تھا. اس نے کہا ہاتھی تو ایسا ہے؟ اس نے دوسرے سے پوچھا, اس نے سونڈ نہیں دیکھی, کان دیکھے تھے. اس نے کہا ہاتھی تو ایسا ہے؟ تیسرے سے پوچھا, اس نے دونوں نہیں دیکھے تھے, ٹانگیں دیکھی. اس نے کہا یہ دونوں بےمان بتتی مشرق جھوٹے بےمان, انہوں کی پتہ ہاتھی تھا؟ ہاتھی تھی تو لگتا ہے انجنے جنے تھمے ہوں, ہاتھی تو انج دے. وہ پیٹ والے نے پوچھا, انہیں کیا جھوٹ بول دے, ہاتھی تو انج جی ٹول ہوں. پنجویں پوچھا انہیں کیا چھت ہوں, وہ دو اگلے نے پوچھا انہیں کیا چتیر ہوں, دوم والے نے پوچھا انہیں کیا بڑا حقیر ہوں. جدو سارے دس لیا, مولانا روم نے گل مکائی, تو ہس کے گل گوائی, فقیر پیغام دے کے جا رہے ہیں. فرما لوگو اسلام کا حشر اور اسلام کا حال, جو اندھوں نے ہاتھی کا کیا وہ نہ کرنا, جتنا پتا ہے دوسرا کافر ہے بےمان ہے, شرم کرو. اسلام پوچھنا ہے تو صدیق اکبر کی صداقت سے پوچھو, فاروق کی عدالت سے پوچھو, عثمان کی سخاوت سے پوچھو, حیدر کی شجاعت سے پوچھو, حسن کی شجاعت سے پوچھو, حسین کی سیادت سے پوچھو, ابو ہریرہ کی سخاوت سے پوچھو, عبداللہ بن عباس کی تفسیر سے پوچھو, عبداللہ بن مسعود کی فقاہت سے پوچھو, ابو سر سے پوچھو, سلمان فارسی سے پوچھو, نبی کے صحابہ سے پوچھو جو حسین اور حسن کو مدینے کی گلیوں میں لوریاں دیا کرتے تھے, ان سے پوچھتے جاؤ گے صراط مستقیم کا راستہ نظر. یہ تھی بولتے نہیں گئے, ہاتھ کھڑا کر کے آخو ذرا سبحان اللہ. آج اسلام کا بیڑا غرق اس لیے ہو گیا, ایک کانسٹیبل نے بھی بھرتی ہونا ہو تو اس کے لیے کوئی سٹیٹس ہے, مگر مولوی کے لیے کوئی سٹیٹس نہیں, مولوی کے لیے کوئی سٹیٹس نہیں. آ کھو کر سلیریاں تواڈے کول ہونا کہ کلانی دا فلانا بندہ چاہیے آپ سب بات بلے بلے. میں کیا جو وہ نائیاں دی دکان دے وال پیک کرتا جو ان بلا لو, وہ گئے تھے اتنے وہ لگا ہی ٹینشیاں لے گئے. انہیں ادھا مجمع شبیر شہر کا اگے لایا تو فیس بک سے تقریر چاڑ دی کہ جہے حضرت علامہ مولانا فیس بک ہی وہدے ہو تو حشر بھی تینج دا ہی ہونا ہے نا. نماز تسی نہیں پڑھتے, قرآن دی تلاوت دا تانوں نہیں پتا, قرات دا تانوں نہیں پتا. حسینیت صرف ادا نہ ہے کہ نقیبا نات خانہ نال تے مولویاں نال ہاتھ کڑے کر کے بلے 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 باہر نکل کے کیا کیا بات سی, کیا اس لیے تقدیر نے چنوائے تھے تن کے؟ بن جائے نشے من تو کوئی آگ لگا دے, اے چشمِ اشک بار ذرا دیکھ تو صحیح, یہ گھر جو بہہ رہا ہے کہیں تیرا گھر نہ ہو. حسین دی شان پوچھنا چاہنا تے اونوں پوچھ جڑا مدرسے دیاں چٹائیاں تے بہ گئے, فقیراں وچ بہ کے لنگر مصطفیٰ دا کھا رہے. تینوں کیسٹی مولوی دسن کے دین کی ہے؟ اپنے سٹیجوں کی حالت بدلو, اگر تم نہیں بدلو گے تو ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. میں مولانا دعوت اسلامی دے مرکز کراچی چو پڑھ کے آئے ہیں, اے سیالکوٹ اتھو جا کے پڑھ دے رہے ہیں, تے حدیث انہاں دے اگے ہوندی ہے تے انہاں نوں ہی بہال ہویا جے جدوں کوئی کیسٹی آیا تے مینوں بھاویں نہ ہی بلایا جے لگ پتے نہیں جان گے, اے انہاں نوں ہی پوچھ لے جے. چلو مینوں تے حسد ہوے گا کسے نال, انہاں نوں تے کوئی نہیں نا. جو تہاڈا حشر ہو رہا ہے, بابیاں اپنا قیدہ یاد ہے, دیوبندیاں نو اپنا یاد ہے, شیعہ نو اپنا یاد ہے, سنی جڑے نے وچ کھدو بنے ہیں, اے دو کک ماری تے دے دو ماری تے دے دو تے چول پنجے. او مولبن بتاؤ گا سانو مڑ پھر کی پتا ہوئی, شرم آنی چاہیے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, انجنی اچیا کو سبحان اللہ. اینا میرے کو سال ہو چلے ٹائم دے سال پورا پورا سال, میں انہاں نوں پوچھ لو آکھیا سی مائک تے بہ کے کہہ رہے ہیں, میں کہ ہن میرے اون دی کیڑی لوڑ ہے, تسی کافی ہو. انہاں کہ نہیں ایک واری تو ہی آویں تے ذرا نبی پاک دی حدیث تے سنا دیں سان وا گیا ہیں ہیں. جے تو فقیر کسے کول بہ میں تینوں پتہ ہوے گندا پانی پینا ہوے نا تے چھپڑل منہ کری دے, صاف پینا ہوے تے فلٹرل کری دے, تے تانوں پتہ ہی کوئی نہیں عقیدے دا پانی کتھوں پینا. اونا گو تیری مرضی, میں حدیث پڑھن لگا. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا اولادكم ثلاث خصال, حب نبيكم وحب اهل بيتي
وقراءة القرآن میرے لجپال نبی صحابہ نو بلایا کول بٹھایا لبانو ہلایا پھر کریم بولے کرم بولے عظیم بولے عظمت بولی رحیم بولے رحمت بولی امین بولے امانت بولی سخی بولے سخاوت بولی نور بولے نورانیت بولی ہادی بولے ہدایت بولی سراج بولے روشنی بولی امام بولے امامت بولی حضور بولے رب آپ بولے میرے آقا علیہ السلام آپ ارشاد فرمائے اپنی اولاد مو تین عادتاں ڈال دیو سلافا خصال تین عادتاں کٹ کٹ کے بھر دیو انہاں دی انگ انگ وچ بھر دیو لو لو وچ انہاں دیاں تین عادتاں ہون آقا او کیڑیاں عادتاں ہیں فرمایا سب تو پہلی جدو تیرا بیٹا تیری بیٹی بولنا شروع کر دے اونوں ماما نہ سکھا اونوں پاپا نہ سکھا اونوں ڈیڈی نہ سکھا اونوں پاکستان نہ سکھا اونوں گانے نہ سکھا اونوں پھپھی ماسی دے نام نہ سکھا اوپا نبی تو اپنے نبی دی محبت سکھا اور دوسری جگہ حضور فرمانے آقا علیہ السلام فرمانے انہوں اپنے نبی دی اہل بیت دی محبت سکھا آقا سمجھ نہیں آئی تسی ارشاد فرما رہے ہو پہلے نبی دی محبت سکھاؤ پھر اہل بیت دی محبت سکھاؤ تیسری جگہ تسی فرما رہے ہو انہوں نے قرآن دی قرات سکھاؤ قرات نہیں قرات سکھاؤ قرات نہیں قرات سکھاؤ ستھرا قرآن پڑھنا سکھاؤ مجہول قرآن نہ سکھاؤ انہوں نے معروف قرات سکھاؤ ستھرا قرآن پڑھن جتھے بیٹھے ہوں قرآن مجید دی تلاوت کرن برہان رشید دی تلاوت کرن اللہ دے نبی قرآن اللہ توڑی بھی محبت ہے اہل بیتی بھی محبت ہے اللہ دا قرآن دے انما یرید اللہ یزیب علکم الرجس اہل بیت قرآن دے سلام قرآن دے ندو ابنانا وابناکم ونسانا ونساکم وانفسنا وانفسکم قرآن دے قل لا اسألكم عليك اجرا الا المودة في القربى قرآن دے أعطيناك الكوثر والضحى والشمس وضحاها ياسين طه آمين قرآن دل تہاڈی بھی محبت ہے اہل بیت دی بھی محبت پھر قرآن دا آخری نمبر کیوں اونوں پہلے کیوں نہیں سکھایا اونوں پہلے کیوں نہیں پڑھایا اودا ترجمہ پہلے کیوں نہیں کیتا اودی گل پہلے کیوں نہیں کیتی میرے نبی دی حدیث دے الفاظ انہاں دی ترتیب بھی دسدی ہے لوگو قرآن اونوں نہیں آؤں گا جنوں پی ایس سی آ جائے ایف ایس سی آ جائے آئی کام آ جائے بی کام آ جائے ڈاکٹریٹ آ جائے انجینئر بن جائے ٹیچر بن جائے بی ایڈ کر جائے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں الف لام دیاں کنیاں قسماں اونوں پتہ ہی کوئی نہیں روفے جاسما کی کر دین اونوں پتہ ہی کوئی نہیں روفے ناصبہ کی کر دین اونوں پتہ ہی کوئی نہیں امرے نہیں کی ہوندا ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں اصول کی ہوندا ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں فلسفہ کی ہوندا ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں علم بیان کی ہوندا ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں علم بدیع کی ہوندا ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں نحو کی ہوندی ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں تحریر سبت کی ہوندی ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں تنو چکھے والی کی ہوندا ہے اونوں پتہ ہی کوئی نہیں صرف کی ہوندی ہے اونوں کچھ پتہ نہیں قرآن او دے گل سکھ جیدے سینے اندر نبی دا پیار حسین دا وفادار
اللہ دا قرآن آندا اے جتھے پنج تن پاک او سنی مسلمان بھائیو سروپے دے اجتماع وچاں لیو جتھے پنج تن اوتھے قرآن جتھے قرآن میرے بال تو جو کرنا چاند بھائی جتھے پنج تن پاک اوتھے قرآن جتھے قرآن اوتھے پنج تن پاک علی نال قرآن حسن نال قرآن حسین نال قرآن سیدہ زہرا نال قرآن نبی نال قرآن اے چلن نال قرآن اے کھان نال قرآن اے پین نال قرآن اے بیٹھن نال قرآن اے اٹھن نال قرآن اے جہاد وچ قرآن نال جتھے جتھے نظر مارے ہن نہ بولے کدھرے دل مردہ تے نہیں میرے حسین دا تھاڑا کربلا وچے سی دمشق دے بازار وچے حسین نے یزیدی نوک تے پڑھ کے دسیا اے جتھے قرآن اوتھے حسین ہر ہے تسی قرآن کنی بار پڑھتے ہو تسی قرآن کنا کو سیکھتے ہو تانوں قرات معروف دا پتہ ہے تانوں قرات مجہول دا پتہ ہے تانوں کک کنڈا ترت مولویاں نہیں پتا الا ما شاء اللہ ایو بنا مولوی بنا ایو مولوی بلائی ہے میرے لو کی میرے سارے بلا لے جنوں مرضی بلا پر یاد رکھیں جنوں قرآن کریم نہیں نہ ہوندا تے تو انوں کول سنے تقریر تے سور بیٹھ بیٹھ مولا علی پاک خطبہ ایک بندہ دے رہا ہے مسجد کوفے چ مولا علی داخل ہے نہج البلاغہ آپ نے فرمایا اتعرف الناس قبل منسوخ اوے ناس کو منسوخ جاننا ہوئے اوے مینوں کی پتہ ہے تعرف الناس قبل منسوخ میں تو جاندا ہی نہیں آپ نے دو جملے فرمایا ہلکتا و اہلکتا ہن جڑا 6 سال مدرسے رہیا ہوئے انہوں بھی کوئی نہیں پتہ ہے ہلکا یا اہلی کو شروع کتھوں ہوندا ہے تے اہلکتا دا باب کیڑا ہے ہیں لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا لوگوں نے نہیں پتہ تقریر کی چیز بڑا بس بڑا بلے بلے یہ ضوابط بھی نے یہ قواعد بھی نے اس ممبر تے بیٹھن دے اصول بھی نے مسلیاں تے مراسیاں دے ہتھ دین دے دیتا ہے غور کیتا ہے کدی اساں لن یفترق حتى يرد علی الغوث نام ہی بولو تو ٹائم لگ ہی جانا جی کوئی سمجھائے تو ڈر جانے لوگ یہ نہیں آتے کہ شکر ہے یا اللہ کوئی سارے عقیدے چوکی دار بھی ہے کوئی جگانے والا بھی ہے تو جگاندا وہی ہے جہاں سائیں چنگے ہوں اچھی بولے کوئی نہیں تھی پھر اچھی آنکھوں ذرا سبحان اللہ میرے نبی فرماتے ہیں جتھے پنج اوتھے قرآن جتھے قرآن اوتھے پنج جتھے پنج اوتھے قرآن جتھے قرآن اوتھے پنج نہیں اچھی بولیں گا تو میں اگلا جملہ بولاں گا میں ایک باری پھر کہنا چاہنا ذرا ذوق نہ لاکی جتھے پنج اوتھے قرآن جتھے قرآن اوتھے پنج رمضان دیاں تراویاں تو لے کے رجب دے قرآن دے دور تو لے کے اجے بھی پتہ نہیں لگا قرآن نال کون ہے اور کیتا ہے تساں کدی تو جو کیتی ہے میرے حضور نے فرمایا جدو سورج سبا نیزے دی ہوئے گا زمین تانبے دی ہوئے گی نبی اپنی امتہ نو کہن گے اصحابو الہ غیری میں انا لہا کھاواں گا مگر جامع کوثر پلاواں گا او نو اوتھے پنج وی ہون گے قرآن وی ہوئے گا تے انہاں نو پلاواں گا جی دے سینے چ قرآن وی ہوئے گا پنجاں دا امام وی ہوئے گا تے میں قرآن پھر پڑھا نہیں انج نہیں اچھی آنکھوں پھر پڑھا میں قرآن فرمایا مارا جل بحرائی کربلا والا پیر تیرے ال نظر کرم کر چھڑے نہ قرآن دی آیت ختم کراں تیرا ہتھ بار ہوئے پتہ لگے پنجاں نے تے قرآن والے آئے نے مارا جل اللہ دا قرآن آ گئے بڑی توجہ تے غور نہ سننا اے
ਤੁਸੀਂ ਚੰਦ ਭਾਈ ਨੋਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਬੜੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸਮਾਨ ਹੋਈ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਤਕਰੀਰ ਨੋਟ ਕੀਤੀ ਹੋਏਗੀ, ਮਗਰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆ ਜਾਏ, ਜਦੋਂ ਦੋ ਸਮੁੰਦਰ ਜਾਰੀ ਹੋਏ, ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਮੁਫੱਸਿਰੀਨ ਨੇ ਇਹਦੇ ਤੁਮਰਾ ਗੁਹੇਰਾ ਅਰਬੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਤੁਮਰਾ ਗੁਹੇਰਾ ਅਹਮਰ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਸੁਰਖ ਪਾਣੀ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਖਾਰਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਨੇ ਇਹਦੇ ਤੁਮਰਾਦ, ਮੁਫੱਸਿਰੀਨ ਨੇ ਇਹਦੇ ਤੁਮਰਾਦ, ਦਰਿਆਏ ਨੀਲ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਦਰਿਆਏ ਫੁਰਾਤ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਨੇ ਇਹਦੇ ਤੁਮਰਾਦ, ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗਿਰਾਮੀ, ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਲਿਆ ਹੈ, ਮੁਖਤਲਿਫ ਅਕਵਾਲ ਬਿਆਨ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 14 ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਅਕਵਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇਖਤਲਾਫ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ। ਕੁਰਾਨਾਂ ਦਾ ਮਾਰਾ ਜਲ ਬਾਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਸਮੁੰਦਰ ਜਾਰੀ ਹੋਏ, ਹੁਣ ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਇਤਬਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਇੰਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਲੋਕ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਵੱਲ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਜਾਰੀ ਹੋਣਾ ਦਰਿਆ ਦੀ ਸਿਫਤ ਹੈ, ਸਮੁੰਦਰ ਦੀ ਸਿਫਤ ਨਹੀਂ, ਸਮੁੰਦਰ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਅਗਰ ਸਮੁੰਦਰ ਜਾਰੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਨਾ ਹੋਏ, ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਹੋਏ, ਹਰ ਤਰਫ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਹੋਏ, ਹਰ ਤਰਫ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਹੋਏ, ਕਿਸਰੇ ਵੀ ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਖੁਸ਼ਕ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਏ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ, ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ, ਤਫਸੀਰ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਦੁਰੇ ਮਨਸੂਰ ਹਦੀਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਅਸੁਰਖਾਨੀ ਸ਼ਰਾ ਅਲਲ ਮਵਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਦੋਨੋਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਮਹਾਰਾਜ ਅਲ ਬਹਰੈਨ, ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਦਰਿਆ ਜਾਰੀ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਰਿਆਵਾਂ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਧੋਣੇ, ਚਾਂਦ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤਵੱਜੋ ਪੂਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟਿਕਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਹੁਣ ਗੌਰ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰੱਖਣਾ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤਰਲਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰੱਖਣਾ। ਫਰਮਾ ਮਹਾਰਾਜ بينهما برزخ لا يبغيان، ਦੋ ਦਰਿਆ ਜਿਹੜੇ ਜਾਰੀ ਹੋਣੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਐਸੇ ਦਰਿਆ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਦੋ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦਾ ਨਾਂ, ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਦਾ ਨਾਂ ਇਸਹਾਕ ਨਬੀਏ, ਦੂਜੇ ਦਾ ਨਾਂ ਇਸਮਾਈਲ ਨਬੀਏ। ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਦਰਿਆ ਜਾਰੀ ਹੋਏ ਮਿਲੇ, ਇਸਹਾਕ ਦਾ ਦਰਿਆ ਚਲੇ ਆਏ, ਕਦੀ ਯਕੂਬ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ, ਕਦੀ ਯੂਸੁਫ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ, ਕਦੀ ਮੂਸਾ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ, ਕਦੀ ਹਾਰੂਨ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ, ਕਦੀ ਜ਼ਕਰੀਆ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ, ਕਦੀ ਯਹਿਯਾ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ, ਕਦੀ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਦੇ 40,000 ਨਬੀ, ਕਦੀ ਈਸਾ ਨਬੀ ਆਉਣ, ਮਗਰ ਈਸਾ ਨਬੀ ਤੇ ਆ ਕੇ ਦਰਿਆ ਰੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦਰਿਆ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਯਲ ਤਕੀਆਂ ਇਸਮਾਈਲ ਦਾ ਦਰਿਆ ਅਜੇ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਦਰਿਆ ਮਿਲਦਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਦਰਿਆ ਤੋਂ ਦੋ ਦਰਿਆ ਨਿਕਲੇ, ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਦਾ ਨਾਂ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਹੈ, ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮੱਕੇ ਅੰਦਰ ਗਲਤੀਆਂ। ਦੋ ਦਰਿਆ ਮਿਲਣ, ਫਿਰ ਦੋ ਦਰਿਆ ਨਿਕਲਣ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਇਆ ਹੈ, ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੇ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਮੌਲਾ ਅਲੀ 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 ਆਇਆ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਤੇ ਅਲੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਵਲਾਇਤ ਦਾ ਦਰਿਆ ਯਲ ਤਫੀਆ, ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਹਿਜਰਤ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਸਫ਼ਰ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਬਚਪਨ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਅਦਰ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਗਮ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੀ ਚ ਵੀ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਦਰਿਆ ਮਿਲੇ ਨੇ।
نعرہ لگو گے دروشی پڑھ لو یل تقیا تھوڑے چ دل کوئی نہیں يلتقيان يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان جدو علی دے نبی نبوت دے ولایت دریا ملے آئے زہرا تے علی دی صورت وچ اللہ دا قران آندا اے اودی کیڑی کیڑی نعمت نو جٹلا ہو گئے اودی کیڑی کیڑی نعمت نو جٹلا ہو گئے تیرا پتر تیری نعمت اے علی دا پتر میرے نبی دی نعمت ہے تسی میرے لفظاں دے مول ہی نہیں پایا تانوں پتہ ہی نہیں تسی گل دی قدر ہی نہیں تسی گل ضائع کر دتی ہے جاگے ہی نہیں تسی تیرا پتر تیری نعمت ان اللہ جعل ذریہ فی کل نبی فی صلبہ مجعل ذریہ فی صلب علی ابن ابی طالب سیدی تبرانی تو لے کے حاکم تو لے کے مجمع سوائے تو لے کے حدیث دیا تمام کتاباں لے فرما ہر نبی دی ذریت ہر نبی دی ذریت ہر نبی دی ذریت او دے سلف تو چلے گی میری ذریت میرے علی تو چلے گی علی میری جانے علی میری جانے علی میری جانے حق دا امام بلیاں دا سلطان سنیاں دی پہچان نعرہ بولو یار عزیزانِ گرامی میرے لاجپال نبی فرمان لے فرما جدو ولایت نبوت دریا دو میں ملے نے یل تکیان مدینے اندر پھر اللہ دا قرآن دے یا خرج من غمل لو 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 وال مرجان تیرا ہاتھ بار ہوئے دل مدینے والے ہوئے تے سلام یا حسین ہوئے مل کے میرے نظر آ کے لؤلؤ والمرجا والمرجا سارے ہاتھ کھڑا کرو والمرجا لؤلؤ والمرجا مرجا میرے نبی فرمان لے اللہ دا قرآن دے جدو پانی پانی نہ مل دے جدو پانی دریا دے اندر غوطہ زنی کرنا لے جان دے تو جو میرے الکن پھر لؤلؤ تے مرجان نکل لے لؤلؤ موتی نو کہن لے مرجان مونگے نو کہن لے موتی وڈا ہوندا ہے مونگا چھوٹا ہوندا ہے فرما جدو ولایت تے نبوت دا دریا میرا نبی آخری نبی ہے ہن نبی کوئی نہیں فیض نبوت جاری ہے علی دی ولایت زہرا دے بابے دی نبوت دا فیض والا دریا جدوں ملے نے وچوں موتی تے مونگے نکلے نے جڑا موتی ہے وڈا ہے مونگا چھوٹا ہے پھر میں نام لے لگیا ایک دا نام مولا حسن دوجے دا نام میرا لاجپال حسین جنہ دا قیامت تک فیضان
ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਗਲੀ ਗਲੀ ਆਨੇ ਆ। ਹੁਣ ਤੁਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਹਦੀਸ ਕਿੰਨੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਪੜਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਮਜਾਜ ਆਵਾਂ, ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨ ਲੱਗਾ। ਗੈਰਤਮੰਦ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੜਪੇਗਾ ਵੀ ਤੇ ਬੋਲੇਗਾ। ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾਇਆ, ਇਸਲਾਮੀ ਮੀਰਾਂ ਨੇ ਬਸਾ ਛੜਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀਆਂ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਦੀਨੇ ਅਗਲੀ ਹਦੀਸ ਪੜਾਂ। ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਕੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਕੋ, ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਗਏ ਰਿਕੀ ਬਾਤੋਂ ਮੈਂ, ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਗਏ ਰਿਕੀ ਬਾਤੋਂ ਮੈਂ, ਨਾ ਆਨਾ ਲੋਗੋ ਦੇਖਣਾ ਗਏ ਰਿਕੀ ਬਾਤੋਂ ਮੈਂ, ਨਾ ਆਨਾ ਲੋਗੋ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੁੱਲ ਮਤੇ ਕੋ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਏ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ, ਮੈਂ ਨਾ ਉੱਚੀ ਪੜੋ ਹੌਲੀ ਪੜ ਦੇਣ, ਮੈਂ ਨਾ ਹੌਲੀ ਪੜੋ ਉੱਚੀ ਪੜ ਦਿਓ। ਇਹ ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਪਿਛਲਾ ਜੁਮਾ ਪੜਾਇਆ, ਤੂੰ ਤਬਦੀਲੀ ਲਈ ਫਿਰਨਾ ਜੇ ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਤਬਦੀਲੀ ਦਾ ਸੁਣਾ ਦੇ। ਬੜਾ ਕਲਮਾ ਉਮਰ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਰੇ, ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ ਰੇ, ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ ਰੇ, ਕਾਬੇ ਕੀ ਛੱਤ ਪੇ ਬਿਲਾਲ ਚੜਾ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਰੇ, ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ ਰੇ। ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੱਚਣ ਵਾਲੀ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਉਹ ਕੰਜਰੀਆਂ ਨੇ ਅੰਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਨੱਚਦੇ ਨਾਲ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਨਚਾਉਂਦੇ, ਦਰ ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਣ ਚੰਨਿਆ ਹੈਂ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨੱਚਦੀ ਨਾ ਕੁੜੀ, ਉਹਨਾਂ ਘਰ ਵੱਡਾ ਪਰਦਾ ਲਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬਾਹਰ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਬਗੈਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਾਖਲ ਹੋਣਾ ਮਨਾ। ਤੇ ਨਾਮ ਕਿਹਨਾਂ ਦਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ? ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦੇ ਰਾਹਾਂ ਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਿਆ, ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਦਿਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਬੀ ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਬੋਲੇ ਉਹਨੂੰ ਬਿਲਾਲ ਅਲੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਉਹ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ੁਜਾਤ ਨਾਲ ਵੀ ਅਗਾਂਹ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਫਿਰ ਇਹ ਬੋਲਣ ਹੀ ਨਾ, ਸੁੱਤੇ ਹੀ ਸੌ ਜਾਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ।
ਜਿਹਨਾਂ ਨਬੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਹੁਸੈਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਬੋਲਣਾ ਕਿੱਥੇ ਪਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹਨੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਨਾ ਮਾਂ ਦੇ ਦੁੱਧ ਦੀ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨੀ ਤੇ ਜੇ ਅੰਨਾ ਲੂਲਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਹੱਥ ਨਾਲ ਖੜਾ ਕਰ ਕਿਉਂਕਿ ਪੜ੍ਹਨਾ ਫਰਜ਼ ਵਾਜਬ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਗਰ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਹੁਸੈਨੀ ਇੰਜ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਇੰਜ ਹੱਥ ਖੜਾ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਤੇਲਾ ਖੰਘ ਪਹੁੰਚਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸ਼ਹਾਦਤ ਇਹ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਵੱਲ ਤੁਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਇੰਜ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵੇਖੋ ਹਾਂ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੱਥ ਜ਼ਰਾ ਖੜਾ ਕਰੋ ਇਹ ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਵੀ ਖੜਾ ਕਰੋ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵਿੱਚੋਂ ਰਵੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਮਾਂਜਾ ਲਾਣਾ ਰੋਟੀ ਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਬੋਲਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਿਲ ਕੇ ਮੈਂ ਨਾ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਲਓ ਜ਼ਰਾ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਭੂਲ ਨਾ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ ਓਏ ਦੇਖਣਾ ਗੈਰ ਕੀ ਬਾਤੋਂ ਮੈਂ ਨਾ ਆਣਾ ਬਾਜ਼ੂ ਲਹਿਰਾਓ ਜੇ ਅਸ਼ਰ ਵਾਲੇ ਦਿਹਾੜੇ ਆ ਜੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰਨੇ ਜੇ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਦੇਖਣਾ ਗੈਰ ਕੀ ਬਾਤੋਂ ਮੈਂ ਕਦੀ ਚੁੱਕਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਉਮਰ ਕਦੀ ਚੁੱਕਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਨਾਜ਼ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਓਏ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਉਣਾ ਏ ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੀ ਲੋੜ ਏ ਨਬੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਆਉਣਾ ਏ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਗੈਰ ਕੀ ਬਾਤੋਂ ਮੈਂ ਦੋ ਸਾਲ ਪੰਜ ਮਹੀਨੇ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣੋ ਦੋ ਸਾਲ ਪੰਜ ਮਹੀਨੇ ਪੰਜ ਦਿਨ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਦੀ ਖਿਲਾਫਤ 28 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਖਲੀਫਾ ਬਣੇ 10 ਸਾਲ 4 ਮਹੀਨੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਉਮਰੇ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਖਿਲਾਫਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲ ਸਲਮ ਦੀ ਬੇਟੀ ਸੈਯਦਾ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਆਬਿਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਤੁਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮੁਲਾਹ ਅਲੈਹਾ ਆਪ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਵੀ ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਵੇਂ 9 ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਨੂੰ ਕਹੇ ਭਾਵੇਂ 11 ਨੂੰ ਕਹੇ ਭਾਵੇਂ 12 ਨੂੰ ਕਹੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹੇ ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਵਿਸਾਲ ਤੋਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ੀਆ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਸੁੰਨੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਕਹਿਣੀਆਂ ਸ਼ੀਆ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਕਹਿਣੀਆਂ ਸੁੰਨੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਕਹਿਣੀਆਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਲੜੀ ਨਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਮਚਲੀ ਨਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲੈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੋਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲੈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲੈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹਕੀਕਤ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲੈ ਜੇ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਦਿਲ ਤੇ ਗੈਰਤ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲੈ ਓਏ ਓਏ ਉਮਈ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਕਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਨਾਫਕ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਆਏ ਤੇ ਪਰਦਾ ਉਤਾਰ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਇੰਨਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵਫਾਦਾਰ ਹੋਏਗਾ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਭੰਨਿਆ ਏ ਉਹਨਾਂ ਥੱਪੜ ਮਾਰੇ ਨੇ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਭੰਨਿਆ ਏ ਮੈਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਏ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਹਯਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਏ ਇੱਕ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਲੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਏ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਏ ਅਲੀ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਏ ਉਹ ਅਲੀ ਕੈਸਾ ਏ ਜਿਹਦੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਥੱਪੜ ਵੱਜ ਗਿਆ ਏ ਉਹ ਅਲੀ ਕੈਸਾ ਏ ਜਿਹਦੀ ਬੀਵੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਫਟ ਗਈ ਏ ਉਹ ਅਲੀ ਕੈਸਾ ਏ ਜਿਹਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਏ ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਕਵਾਸ ਹੈ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ
دین نانے دا اچھی آکھو گے میرے نال تھکے والے سنت نو نہیں سچے والے سنت نو دعوت ہے میرے دین نانے دا بچایا ہے علی دے پتراں علی دے پتراں علی دے پتراں ہاتھ کھڑا کر کے نوکری پیش کر لے دین نانے دا بچایا ہے علی دے پتراں علی دے پتراں چڑھ کے نیزے قرآن سنایا ہے علی دے نعرہ حیدری نہیں ایک بار سرو پہ تھرتھلی پہ جائے نعرہ حیدری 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 میرے دل دا نعرہ میرے دل دا نعرہ میرے دل دا نعرہ ایمان دا نعرہ صدیق بیلی صدیق بیلی ہاتھ ٹوٹا ہے تے نہ چک نبی نہ رشتہ مکا ہے تے نہ چک جے رشتہ قائم ہے تے ہاتھ چک کے بول من کن تو مولا من کن تو مولا من کن تو مولا من کن تو مولا میرے نبی نے بولا میرے نبی نے بولا میرے نبی نے بولا میری جند جوانی میری جند جوانی ہے بہتا پانی موجوں کی روانی موجوں کی روانی صحابہ دا بیلی کعبے دا گوہر زہرا دا شوہر حسنین دا بابا حسنین دا بابا حسنین دا بابا ولیاں دا راجا ولیاں دا راجا ولیاں دا راجا فوجی دا تمغا فوجی دا تمغا نشان حیدر نشان حیدر میرے وطن دی عظمت میرے وطن دی عظمت میرے وطن دی عظمت یہ مٹی بولی یہ مٹی بولی ہے مہر علی بھی پتر تیرا ہے مہر علی بھی پتر تیرا پھر پاک پتن بھی پتر تیرا ہے پتر تیرا ہے حیدری نارا ہے حیدری نارا ہے تن دا نارا ہے من دا نارا ہے سچا نارا ہے اچا نارا دشمن کو سنا دو منکر کو بگا دو منکر کو بنا دو پھر کہہ لے والا پھر کہہ لے والا ہے مرشد میرا ہے پتر تیرا ہے مرشد میرا ہے پتر تیرا پھر میر طیب بھی پھر میر طیب بھی پھر میر طیب بھی ہے سچا سید ہے سچا سید ہے مرشد میرا ہے مرشد میرا پھر سنی بولے پھر سنی بولے پھر سنی بولے مودی کو سنا دو کتوں کو بگا دو کتوں کو بگا دو منکر کو سنا دو جموں والے ہے رشتہ تیرا ہے رشتہ میرا پھر حیدری نارا ذرا گج کے مارو ذرا سچ کے مارو ذرا بھر کے مارو ذرا زور سے مارو ذرا دل سے مارو قرآن دا وارث قرآن دا وارث قرآن دا قاری قرآن دا قاری قرآن دا قاری ہے حیدر میرا ہے حیدر میرا مولا حسن بھی پھر مولا حسن بھی ہے آقا میرا ہے آقا میرا کربل بھی بولے کربل بھی بولے نعرہ حیدری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ فی بعض الحاجہ
حضرت زید بن ارقم رضی اللہ اسامہ بن زید رضی اللہ گون آپ بیان فرمانے ادھی رات ٹائم میں مینو نبی پاک نال ضروری کم میں میں حضور دی بارگاہ چ گیا میں دروازے تے دستک دیتی ہے فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو مشتمل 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 علی شیء لا ادری حضرت اسامہ فرمان لے میں حضور کے دروازے تے دستک دیتی اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے کے آئے نے چادر لئی ہوئی نبی پاک دی حدیث دی قسم لگے میں پنج تنیاں پنج واری بولا تو پنج واری بولنا پہلے سن لے دروازہ کھل آئے پردہ سر کے آئے مہتاب نظر آئے اسامہ بول کے آندے تن صدقے میرا من صدقے تن صدقے میرا بولو تن صدقے میرا من جاواں صدقے میں اس سرکار تو جیتا نام محمد صلی اللہ جیتا نام محمد صلی اللہ جیتا نام محمد ہاتھ کھڑے کرو بولو سارے جیتا نام محمد صلی اللہ جیتا نام محمد صلی اللہ باری جگواری جگواری جاواں صدقے میں اس سرکار تو جیتا نام محمد صلی اللہ جیتا نام محمد صلی اللہ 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 اپنے رب دا نام ہی نہیں لے سکدے اللہ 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 تیرے در آواں اوتے مر جاواں تیرے در آواں اوتے مر جاواں جاواں صدقے میں اس دربار تو جیتا نام اللہ ما هو
پردہ سر کے آئے دروازہ کھلے آئے فلما فرغت من حاجتی فقلت ما انت مشتمل على شيء میں عرض کی تھی فقیر کلانی انہوں اپنی بولی بولے کریم بولے کرم بولے سامانے وے کیا چادر تھلے کوئی شے وے میں نہیں جان دلا ادری مانگوا مینو پتہ ہی نہیں تھلے کی ہے حیران میں اس گل تے آ دروازہ ہے آ کمرہ ہے آ دروازہ ہے آ کمرہ ہے ایڈی ضروری کیڑی چیز ہے دو قدماں تے جنوں حضور رکھ کے نہیں آئے عرض کر دے مغوا سونا دسو کی میرے لجپال نبی نے پکا شفا گو فیض الحسن زور لا کے کہنا یار فیض الحسن والحسین سچے مولا حسن خبے مولا حسین چادر کھلی راز کھلیا ہے اسامہ وے کے آنے لے عظمت یار او دیکھنا غیر کی باتوں میں امام علی مقام نے اٹھایا ہوئے اللہ دے نبی بول کے فرما دے رہے اسامہ غور نہ سن اللہم الی محبہما واحبہما یحبہما اسامہ میری بیٹی دے بیٹے میرے بیٹے نے میری بیٹی دے بیٹے میرے بیٹے نے میں نال پیار کرنا دنیا نال پیار کر اے اسامہ جڑا انہاں نال پیار کرے اللہ اونوں محبوب بنا لے گا او محبوب بیٹا مولا حسین اپنی امی دی گود وچ ایک واری روئے نے میرے نبی کلی جو گزر رہے نے حضور واپس لوٹ کے آئے نے راجا غیر بعید حضور دور نہیں گئے فوراً لوٹ کے آ گئے زہرا جی ابو جی میرا پتر کون پیار روندا ہے سونا حسین پیار روندا ہے میرے لجپال نبی فرمانے رے اے زہرا میرے پتر نو رون دے آ کر اے روے مینو تکلیف ہوندی ہے بکا الحسین یؤذینی روے مینو تکلیف ہوندی ہے مینو اینا دس دیو سیال کوٹ کنگرا روڈ سروپے دی اس خوبصورت بزمی چونا لے ہو مینو اپنے ضمیر کو لو پوچھ کے دس دل کو لو پوچھ کے دس حسین اممہ دی گود جروے نبی نو تکلیف ہوندی ہے حسین آغوش زہرا وچ روے نبی نو تکلیف ہوندی ہے حسین علی دے گلستان وچ روے نبی نو تکلیف ہوندی ہے جدوں پانی بند کیتے ہون گے جدوں تپدی ریت تے سید پیاسے ہون گے تیمم کر کے نمازاں پڑھدے ہون گے اے بہناں نو ویکھ کے حسین دے سینے وچ وی تے دل لے پھر نبی کنا روئے ہون گے علی کنے روئے ہون گے آخری رات آئی ہے جڑی کل دی آن والی ہے میرے امام نے سب خیمے والیاں نو بلایا اولاد جعفر نو بلایا اولاد عقیل نو بلایا غازی عباس نو بلایا سب نو بلایا فرما جانا چاہندے ہو تے چلے جاؤ انہاں دی دشمنی میرے نال انہاں دی عداوت میرے نال مگر جانا تے دور دی گل ہے
کدی کوئی نظرانہ پیش کرے کدی کوئی عقیدت کا اظہار کرے. آپ نے فرما لی اکبر پتر ذرا دیوا بند کر دے مت کوئی شرم تو نہیں اٹھے. دیوا گل کر دیتا گیا پھر دیر تو بعدو چلایا جانا تے دور دی گل کوئی سرکیا تک بھی نہیں فجر دی اذان دا ٹائم ہو گئے. سحری ویلے چڑیاں بول آواز حسین نے ماری علی اکبر علی اکبر پتر اذان سنا دے اج جگ تو جان دیواری. صبح دس دا دیڑا آیا صوفی ٹوپی دے دس دا دیڑا آیا امام علی مقام نے اتمام حجت کیتا. میں تہاڈے سارے نال گل کھل کے کرنا چاہنا تے غیرت نہ سنیا جی عقیدہ اپنا. مولا حسین پتراں دے غم وچ ضرور روئے ہون گے. مولا حسین مجبور رہے جا کے سنو سنیو شہادت نو تماشا نہ بنا لو. مولا حسین نو اینا مجبور پیش کر دینا خبردار جعفر جن آیا حسین میں موڈا لاواں تے فرات تیرے خیمے تک آ جائے. فرما چل دبا ہو جا. حسین کیوں مولا حسین نے ایڑی ماری ستاں زمیناں دا پانی ابل کے اتے آ گیا. آپ نے فرمایا راضی رضا تے رہنا بڑا ہی محال ہے چکیا پار پارا فاطمہ دے لالے. سنو اے گلاں تو کتھوں سنیاں ہوئی نے. خیمیا دے پیچھے خندق کھودی سی امام علی مقام نہر ٹہر خندق اودے وچ لکڑیاں سٹ کے اگ لگا دتی تاکہ کوئی دنیا دا کتا پچھوں حملہ ورنا ہو سکے. ایک بول کہندا حسین تے دنیا چ اگے چ. مولا حسین نے حضرت پری نگاہ آسمان ال اٹھائی. مولا میں تے تیری رضا منی بیٹھا ایک مہینہ کی پیا جاندا ہے اودی سواری بھی لگ گئی ہے پاگل ہو گئی اوتے بیٹھا ہوئے دوڑ دی اسے خندق وچ گئی اوتے جل کے مر کے بسم ہو گیا نام و نشان بھی مٹ گئے. میرے امام علی مقام دے ویر بھی قربان ہو رہے ہیں پتر بھی قربان ہو رہے ہیں مگر حسین استقامت کا کوہ پیما بنے ہوئے. پھر وہ بھی ویلا آیا ہے چھ مہینے دا ایک سید ہے سیدہ شہر بانو گودی وچ پتر چکے ہوئے ہوئے امام علی مقام اندر گئے نے ہن اکبر بھی قربان ہو چکے حضرت غازی عباس بھی قربان ہو چکے ابو بکر بن علی بھی قربان ہو چکے ہے عثمان بن علی بھی قربان ہو چکے امام دے سب ویر قربان ہو چکے ہیں مگر حسین تیری استقامت تو صدقے جاواں حسین تیری میں شجاعت تو صدقے جاواں تیرے پائے استقلال وچ ذرہ بھر بھی لغزش نہیں آئی جدے پتراں دے ٹکڑے پئے ہون جدے دے لاشے پئے ہو وہ ڈٹ کے یزیدیاں نو مقابلہ کرے تے نکالیا پتر ویکھن واسطے حسین اندر گئے نے شہر بانو دیاں چیخاں نکل گئیاں ماماں دے دل نرم ہوندے نے پتر بیمار ہو جاؤ شوہر نو فون کر دیاں نے جلدی آ جاؤ نا فیکٹری بند کر دیو نا کاروبار بند کر دیو نا سائیں مارو ہر چیز چھوڑ دیو نا تسی آؤ میرا بیٹا بیمار ہے دیکھو اینو کی ہو گئی ہے پتر بڑے پیارے ہونے نے حسین اندر گئے نے شہر بانو کولی کوئی بیٹا ہے ام لیلہ دا بیٹا علی اکبر ہے قربان ہو چکے نے اے شہر بانو دا بیٹا ہے حضرت شہر بانو گودی وچ لے آئے ہوئے ہیں کدی سکینہ دلاسے دیندی ہے کدی حضرت زینب دلاسے دیندیاں نے
امام مندر آئے نے فرما شہر بانو دس کوئی گل کر لے عرض کیتی حضور میرا پتر پانی نال ویکھو کیویں تڑپ رہے آئے فرما لیا ذرا مینوں حسین لیا مینوں ذرا اصغر دے دیو امام نے اصغر پکڑے خیمے وچوں نکل کے کربلا دے سینٹرل جا رہے نے کدی عمر بن سعد ویندا ہے کدی خولی ویندا ہے حسین ابن نمیر ویندا ہے کدی شمر لائن ویندا ہے کدی طارق بن اشس ویندا ہے کدی کوئی ویندا ہے کدی کوئی ویندا ہے لوگ سمجھتے ہیں حسین قرآن لے کے آئے پورے صلح لے آئے مگر امام علی مقام اپنے بیٹے نو اٹھا کے لے گئے نے شمر لائن عزیزان گرامی دنیا دے کتے نشانے بن کے ایسے تیر چلائے نے حضرت علی اصغر دی حلقوں میں مبارک تیر لگے ہے امام دی گود وچ جدو بیٹا تڑپے ہے اوئے او پتر جدو باپ منگ منگ کے لیندے نے جدو پتر تڑپ دے نے بابا دیاں نینداں وی اٹھ جاندیاں نے حیران ہو جاندے نے امام علی او کون ہے جدو حلقے مبارک تو تیر کھچیا ہے ظالم لئی تیر کھچی ہے قد نالوں وڈا تیر ہے امام دے کپڑے مبارکاں تے خون دے فوارے نکل آئے نے حضرت علی اصغر تڑپ گئے نے نظراں نظراں نال بدل گئیاں نے حسین فرماندے نے اصغر امی کول پہنچ لو اپنی امی جان کول پہنچ لو تیری امی اڈیک دی ہوئے گی مگر رستے وچ ہی جان جانے فرید حوالے کر دیتی انا للہ و انا الیہ راجعون خیمے چ حسین گئے نے میرے بزرگاں سارے یہی لکھے اہل سنت دا موقف یہی ہے جڑے چل کے جا سکدے سن وہ چل کے چلے گئے نے جڑا چل نہیں سی سکدا انہیں نظراں نال رس کیتی ہے ابو جی مینوں وی لے چلو میں وی نانے کولوں آبے کوثر پینا جانا وا حضرت امام علی مقام خیمے ول گئے پھر خود تیاری شروع کر دیتی حضرت علی زین العابدین نو فرما عابد جی پتر فرما میرے ال خیمے والا حسین نے ذوالفقار ادری پکڑی امامہ پہنے سب تو پہلے جدا خیمہ آ جائے اے خیمہ ثانی زہرا دے اے خیمہ حسین دی پہن دے اے حضرت زینب دا خیمہ اے میرے امام کھڑے ہوئے نے بہنا جدوں پراواں ویندیاں نے انہاں نوں اپنے دکھ بھل جاندے نے غم بھل جاندے نے حسین نوں ویکھے سیدہ زینب کھڑیاں ہو گئیاں نے آپ فرماندیاں نے آؤ بھائی جان فرما لے زینب الوداع ہن میں بھی جا رہی ہوں حضرت زینب نے ویر دی پیشانی چمی ہے عرض کردیاں نے جدو برا بہنا کولو اجازت منگدی نے بہنا بڑے صدقے اتار کے ٹور دیا نے وے میرا ویر میرے کول دو ہی پتر سن جڑے میں قربان کر دیتے نے وے میرا حسین ویر کدی ام لیلا دے خیمے اندر جاندے نے کدی ام البنین نو ملدے نے کدی ام قضائیہ نو ملدے نے کدی کسے خیمے چ جاندے نے آخری خیمہ آئے یہ خیمہ شہر بانو دے شہر بانو نکا جیا پتر لاشے اصغر گود چ رکھے رو رہی نے حسین خیمے وچ داخل ہوئے نے فرمانی شہر بانو چھوڑ دے اصغر نو نی آخری واری سرتاج نو مل لو سلام کر لو پھر حسین نظر نہیں آئے گا حضرت امام علی مقام دی آمد ہوئی ہے شہر بانو لاشا زمین تے رکھے ہے اٹھ کے کھڑیاں ہوئیاں نے امام الاسرت بری نگاہ ماری حسین فرما دے نے شہر بانو میاں بیوی دی زندگی بڑی بے تکلف ہوندی ہے بڑی بے تکلف ہوندی ہے کوئی غلطی ہوئی ہوئے بے تکلفی اچ کوئی جملہ کیا ہوئے معاف کر دئی ہو شہر بانو دی ہاں نکل گئی قدمہ تھلیوں زمین نکل گئی عرض کر دیا نے آقا میری کی جرت میں زہرا دے لال معاف کرم تسی معاف کر دینا کدی کھانا لیٹ ہو گیا ہے پا
पानी भी तखीर हुई है, मैं लिबास पेश करने कोई तखीर की थी हो, माफ करियो। हुसैन फरमा देने तक ले शहर बनो, फिर हुसैन नजर नहीं आएगा। शहर बनो दिया अखाई चो चढ़ी लग गई, मेरे हुसैन दिलासा दिता है। अरस कर दिया ने आका हुसैन एक गल आखो ते पुछा, फरमा नहीं पुछ शहर बानो, जो पुछ नहीं पुछ ले मैं अली दा पुत्र। अरस कर दिया ने आका लोका दिया जद उजड़े दिया टोर जांदिया ने पेके। ना उजड़ जा वीरा के सिर ते हाथ रख दे ने, बाप होवे सिर ते हाथ रख दे नी, मेरी बेटी फिकर ना करी मैं आवां। वीरा ने ने बाजी मैं आवां, माया दीवे मैं आवां। शहर बानो दा कोई भी नहीं, ना वीर ने ना अबूए ना पैना ना पाई। अरस कर दिया ने मौला हुसैन लोका दिया जद उजड़िया टुर जांदिया ने पेके। लोकां दियां जद उजड़न तियां, तियां नू कंडा चुभ जाए, फून आवे बाप आंदे ने ओए पुत्रो हर जा चढ़ दियो, मेरी बेटी दी खबर लवो, ओए मेरी बेटी नू पुछो, ओए दौड़ो अग लाओ कम्मां नू दौड़ो। शहर बानो दा कोई वीर नहीं, शहर बानो दा बाप कोई नहीं, वतन तो भी दूर कैदी हो के आई। उमर दीन के बानी अलर हुसैन दे मसदू नकद चियाया। अरस कर दिया ने मौला हुसैन लोका दिया जद उजड़न दिया टुर जांदिया जे पेके। मैं उजड़ी किस बुए बैठा ना सोरे रे ना पेके। हजरत सैयदा सानिए जारा जैन बाया नी बाबी चुप कर जा, नी अजे रोण दा पीरियड बड़ा लम्मा है, नी असी सवारियां दे नाल चल के रोवांगियां, नी असी शाम दे राह विच रोवांगियां। यजीद दे दरबार च जदों वीर दा सिर कट के परात च सामने आएगा फिर रोवांगियां। नी बाबी अजे रोण दी मंजिल लम्मी है, सबर करो शहजादी ने दिलासे दिते ने। हुसैन दे नाल नाल एक सत साल दी छोटी गई बच्ची है जिदा नां सकीना है। अबू दे पल्ले फड़े हुए ने, ओए जदों घरों निकल दे हो छोटियां छोटियां बेटियां कदी शूज देंदियां ने कदी कपड़े देंदियां ने। अबू दे नाल नाल पापा डैडी कह के नाल नाल, ओए तेरी मेरी धी है हुसैन दी धी। अबू दी कमीज दा पल्ला फड़िया है, अरस करदियां ने अबू जी सब नू मिल लिया जे मैनू भुल गए हो। इमाम जमीन बह गए, इमाम धी नू सीने ना लाए। अरस करदिया ने पूरी एक मसला याद आया है, टिटिया दसो पूरी लोकी यतीम किनू आने।
एक एक करके टुर गए सारे हुन आई हुसैन दीवारी पहना के मैं सदके वीरा मेरी जान तेरे तो वारी देर ना लावी छेती आवी तेनू याद करें दी बहना रुक जाओ यार दो मिनट रुक जाओ حضرت امام علی مقام اپنی بٹیاں نو دلاسا دیتا ہے سینے نہ لایا ہے پیار فرمایا ہے فرمایا لو میری بٹیاں لو میں جا رہا ہوں عرض کر دیا نے ابو جی مدینے وچ میری باجی یاد کر دی ہوئے گی آندی ہوئے گی سب پردیسی وطنی آئے ابو جان نانا دے روزے تے میری باجی روندی ہوئے گی میرے آقا حسین دلاسا دے رہے فرما سکینہ صبر کرو میری بیٹی نو کہہ دیں اوتے برچیاں چل دیاں رہیاں نے نانے دے دین آستے تیرا باپ ڈٹے رہے ویر قربان ہو گئے نے ابو آخری سلام دے دے سن امام دلاسا دیتا ہے زین العابدین کے آئے نے فرما لے اب تیرے نال نبی دیاں نوانی تیرے نال نبی دیاں تیانی میرا پتر تیرے پائے استقامت کی لگزش نہ آئے امام تیاری کیتی ہے خیمے تو باہر آئے نے نکی جی ہائے نکلی سیدہ زینب پردہ خیمے دیو ٹچیاں یعنی عرض کر دیا نے بھائی جان کیوں ہائے کیتی جی امام فرما دے نے عباس نو میں سوار کروائے اکبر نو میں سوار کرائے سب نو میں سوار کیتا ہے ہن میری ویری آئی ہے ہن کوئی بن سوار کرانا نا ویر کوئی نہیں جدوں علی ول خیبر چلے نبی پاک نے آپ چڑھایا جدوں سرکار معراج گئے جبریل براق تھمایا اج کوئی نہ رہ گیا واگا پکڑن والا جدوں وار حسین دا آیا سن آواز خیمے وچوں بی بی پردہ پایو واگ گوڑے دی پھڑ کے زین اے ارشاد سنایا چڑھوے میری امری دے آجایا ویر نو سوار کیتا ہے امام جدو سوار ہو کے آخری واری الوداعیا کے اے جدو بیٹیاں نو پتا یو ہے ابو باہر دے ملک چلے نے ایئرپورٹ تے کیویں روندیاں نے کیویں چیخاں نکلدیاں نے پتا ہوندا ہے میرے ابو نے آ جانا ہے میرے ویر نے آ جانا ہے جنہاں نوں پتا ہوئے واپس نہیں آنا امام علی مقام گئے نے دشمناں نوں للکارے دنیا دے کتے دم دما کے بھاگ گئے کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ جس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو شیر خدا معلوم ہوتا ہے ایسی تلوار چلائی گاجر مولی دی طرح کٹ کے دنیا دے کتے پھینکے پھر جدوں ویکھیا سورج ال تے زور دی نماز چونکہ جمعہ اس دن ہے سی مگر امام تے جمعہ مسافر بھی سن اوتے جمعہ کتے ویکھیا تے فوراً یاد آیا نانا تسا مینوں گڑتی دے کے اذان دیتی ہوئی ہے اج تیری دیتی ہوئی اذان دی لاج رکھن دا ٹائم آیا امام علی مقام دے جسم مبارک تے 72 زخم نے 72 جگہ تو آپ دا جسم چھیدیا ہویا ہے آپ نے تیمم فرما کے جدو سر سجدے ول لے کے گئے دنیا دے کتیاں نے سر سجدے وچ جدو گیا ہے ظلم دی تلوار چلی امام نے سر قلم کیتا ان للہ و انا الیہ راجعون میرے آقا حسین دی سواری خالی نظر آئی سکینہ عرض کر دیئے پوپو مینوں انج لگدا ہے میں یتیم ہو گئی دنیا دے کتے خوشیاں منا رہے نے کہ میں بیان کراں ہمت نہیں نبی دیاں بیٹیاں اکٹھیاں ہو گئیاں نے
ਫਰਮਾਇਆ ਵੇ ਆਬਦ ਬਿਮਾਰ ਵੇ ਖੈਮੇ ਅੱਗੇ ਖਲੋ ਜਾ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਅੰਦਰ ਨਾ ਆਏ ਸਿਤਾਰੇ ਨਿਕਲ ਆਏ ਜਿਹੜਾ ਪੱਥਰ ਉਠਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਥੱਲੇ ਖੂਨ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਸਮੁੰਦਰ ਖੂਨ ਬਣ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਮੈਂ ਸੁੱਤੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਖਾਬ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਮੱਟੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਖੂਨ ਹੈ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਨੀ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਖੂਨ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਦਾ ਖੂਨ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਮੈਂ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਲੱਭੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਖੂਨ ਹੋ ਗਈ ਕਾਇਨਾਤ ਸ਼ੋਰ ਮਚ ਗਿਆ ਕੁਤਿਲ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸੂਰਜ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਲਕਿ ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਗਰੂਬ ਦੇ ਵਕਤ ਔਰ ਤੁਲੂ ਦੇ ਵਕਤ ਸੂਰਜ ਦੇ ਸੁਰਖੀ ਮਾਇਲ ਕਿਨਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਰਖੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਇਆ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲੈ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏਗੀ ਸੂਰਜ ਤੁਲੂ ਵੀ ਗਮੇ ਹੁਸੈਨ ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੂਰਜ ਗਰੂਬ ਵੀ ਗਮੇ ਹੁਸੈਨ ਚ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਜ਼ਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਮਨਾਓ ਫਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਅਪਣਾਓ ਜ਼ਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਮਨਾਓ ਫਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਅਪਣਾਓ ਫਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨਬੀ ਦੇ ਦੀਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਫਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਵਾਬਸਤਗੀ ਹੈ ਫਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਸਜਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹਿੱਲੇ ਨਾ ਬੈਠੇ ਰਹੋ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਮਾਮੇ ਅਲੀ ਮੁਕਾਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰੀਏ।